فرمائے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعمال کا دار و مدار نیات پر ہے. نیت ٹھیک عمل ٹھیک, نیت غلط عمل غلط. نیت ٹھیک عمل قبول, نیت غلط عمل مردود. سب سے پہلے دوزخ میں تین شخصوں کو ڈالا جائے گا, تین قسم کے شخصوں کو ریاکار علماء اخلاص نہیں دیتے, ساری عمر پڑھا پڑھایا, تصنیفات بھی تھی, مدرسوں میں پڑھایا, بیانات بھی کیے, بعض نصیحت تبلیغ بھی کی, کبھی کچھ ہوا لیکن اخلاص نہیں. بلایا جائے گا اس قسم کے جتنے علماء ہوں گے. آج لمبے کرتے پہن کر ہم کتنا ہی دھوکہ دے رہے لوگوں کو, لیکن اللہ میاں کو تو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا ہے. ہمارے مدارس کے طلبا ماشاء اللہ کہتے ہم بڑے عالم فاضل بن جائیں, بڑے مقرر و خطیب بن جائیں, شعلہ بیان ہو جائیں. ایک ایک مسئلے پر خوب اچھی روشنی ڈالے اور اندر قلب پر روشنائی پڑی ہوئی ہو, سیاہی پڑی ہوئی ہو, قلب میں دنیا بھری ہوئی ہو, جاہ اور مال کی محبت بھری ہوئی ہو, کبر عجب جن کو تاعان مہلکان منکوتان لغیزان لکھا حضرت خان علم اللہ مطلب مہلک, انتہائی خطرناک قسم کی بیماریاں ہیں یہ دونوں, کبر اور حجب. جب اخلاص آتا ہے تو یہ سب ختم ہو جاتی ہے. جب اخلاص آتا ہے تو تواضع پیدا ہوتی ہے, ابدیت پیدا ہوتی ہے, فنائیت پیدا ہوتی ہے. جب الہیت پیدا ہوتی ہے تو اپنے آپ کو آگے بٹا دیتا ہے. بڑے بڑے معرفت کے پہلوان اور ساری ساری رات جاگ کر عبادت کرنے والے پھر کہتے ہیں سبحانک ما عبدناک حق عبادت, سبحانک ما عرفناک حق معرفت. امام اعظم ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ ساری ساری رات عبادت فرماتے تھے, مطالعہ فرماتے تھے, 40 برس تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی ہے. ایک دن روتے ہوئے بارگاہ خداوندی میں تہجد کے وقت گریہ اتاری میں مشہور تھے اور یہ الفاظ زبان مبارک سے جاری تھے, سبحانک ما عرفناک حق معرفتی, سبحانک ما عبدناک حق عبادتی. اے خدا آپ کی ذات پاک ہے, جیسے آپ کو پہچاننا چاہیے تھا ہم نے نہیں پہچانا, جیسے آپ کی عبادت کرنی چاہیے تھی ہم عبادت نہیں کر سکے, عبادت کہاں قضا نہیں ہوا. حضرت شیخ نور اللہ وبرکاتہ سے میں نے خود سن فرمانے تھے کہ ہماری تو نیکیاں بھی گناہ, ہماری تو عبادتیں بھی گناہ. نبی نے پاک میں فرمایا ہم جیسے لوگوں کو یہاں رہنے کا حق نہیں. اللہ غیب سے آواز آئی, عرب تحق کا معرفتی وعبد تحق کا عبادتی, تم نے ہماری معرفت کا حق بھی ادا کر دیا, تم نے ہماری پہچان کا حق بھی ادا کر دیا. نبی نے پاک تشریف لے گئے, شور برپا ہو گیا مدینہ پاک میں. امام اعظم تشریف لے آئے ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ, 3 دن قیام کے بعد واپس جانے کا ارادہ فرمایا. لوگوں نے اصرار کیا حضرت ہم آپ کو جانے نہیں دیں گے. ابھی جہاں بھی نہ تشریف لے جائی, اندر کی بات کسی سے کہتے نہیں. اہل مدینہ کا اصرار ایسا ہے کہ جانا بھی مشکل, اپنی ضرورت ایک ایسی ہے اس کا تقاضا ایسا ہے کہ جانے کے لیے مجبور. ان کے کہنے سے 1 دن اور رکے, 2 دن رکے, 3 دن رکے. جب پورے 11 دن ہو گئے فرمایا اے اہل مدینہ اب میرے بس کی بات نہیں, اب میں مجبور ہو چکا ہوں, لاچار ہو چکا ہوں, اللہ کے لیے آپ لوگ مجھے اجازت دے دیجئے. لوگوں نے اصرار سے پوچھا کہ آخر وجہ کیا ہے, لوگ کو تمنائیں کرتے ہیں, تڑپتے ہیں, آرزو رکھتے ہیں یہاں آنے کی اور یہاں زیادہ سے زیادہ قیام کی.
آپ تو 3 دن کے بعد ہی واپس تشریف لے جا رہے تھے، ہمارے بار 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 کے اسرار و تقاضے سے آپ نے 11 دن مشکل سے پورا کروا. فرمایا بھائی میں کیوں چھپاؤں گا، کیسے چھپا سکتا ہوں اپنی رات کی بات تم سے، جب سے میں آیا ہوں اب تک استنجے کو نہیں گیا. کس جگہ استنجے کو جاؤں، جہاں جہاں جاتا ہوں یہ خیال آتا ہے کہ شاید سرکار کو قدم یہاں پڑے. جس جگہ سرکار کے قدم پڑے انہوں ابو حنیفہ استنجا کرے. امام مالک رحمت اللہ علیہ کئی سال پہلے مدینے پاس جو بھی علی پہلے ننگے پاؤں، اسی وجہ سے غایت ادب. جس جگہ ہم جوتی رکھیں گے کیا پتا یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک پڑے. حضرت میں قاسم صاحب نانوتری نور اللہ عمر قدر، حضرت انگوئی نور اللہ عمر قدر کے ساتھ طالباً انہی کا واقعہ، جب اونٹوں پہ سفر ہوتے تھے مکہ مکرمہ سے مدینہ پاک تشریف لے گئے ہیں تو دور سے ابھی مدینہ پاک کا شہر مبارک کافی دور تھا اور روضہ مقدسہ کافی دور تھا، کافی فاصلے پر تھا کہ دور سے آثار نمایاں ہوئے. فوراً اونٹ سے چھلانگ لگا دی اور پیدل چلے جا، اس کی کنکریاں چھریوں کی طرح چبھ رہی ہوں زمین کی، تپتی ہوئی دھوپ میں اشعار پڑھتے ہوئے خون نکل رہا ہے پاؤں سے، والہانہ اشعار پڑھ رہے ہیں تشریف لے جا. زمن میں بات آ گئی، تو جب اخلاص آتا ہے تکبر ختم ہو جاتا ہے، اخلاص آتا ہے تواضع پیدا ہوتی. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ آدمی تواضع میں کامل ہو نہیں سکتا جب تک کہ نصرانی کے کتے سے بھی اپنے آپ کو بدتر نہ سمجھے. کسی نصرانی کے کتے سے بھی اپنے آپ کو جب تک بدتر نہ سمجھے آدمی تواضع کے اندر کامل نہیں ہو سکتا. حضرت مولانا احمد علی صاحب لاہوری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے جب تک آدمی اپنے آپ کو خنزیر سے بدتر نہ سمجھے مراتب قرب الہی میں ترقی نہیں کر سکتا. ایک اور بزرگ فرماتے تھے کہ جس چیز پہ نگاہ پڑے آدمی اپنے آپ کو اس سے کمتر سمجھے جب تواضع میں کامل شمار ہوگا، کیونکہ جو چیز جس مقصد کے لیے پیدا کی گئی ہے وہ اس مقصد میں لگی ہوئی ہے، اس کو پورا کر رہی. یہ جانماز جس مقصد کے لیے بنائی گئی وہ مقصد اس سے پورا ہو رہا، یہ دری جس مقصد کے لیے بنائی گئی وہ مقصد اس سے پورا ہو رہا، یہ زمین جس مقصد کے لیے بنائی گئی وہ مقصد اس سے پورا ہو رہا، لیکن یہ انسان ہے جس مقصد کے لیے بنایا گیا ہے وہ مقصد یہ سمجھ نہیں رہا پورا. اللہ اللہ ارے بھائی باہر دیکھو، شاید باہر سے بند کیا ہو کسی نے، بعض اوقات بچے بھی شرارت کرتے ہیں وہاں سے دیکھو مدرسے کے باہر. اور اوپر اطلاع کر دو جو بچہ بیٹھا آواز نہیں جا رہے ہوگی تو اوپر کتاب پڑھ لیں، ہے نا مسکرات کتاب پڑھ. تو حضرت شیخ نور اللہ عمر قدر نے حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب سے فرمایا کہ حضرت تصوف کی حقیقت اور تصوف کا اصل مقصد وہ یہ ہے کہ آدمی کے اندر اخلاص پیدا ہو جائے، جس کی ابتدا انما الاعمال بالنیات سے ہے، اور اسی کی ضمن میں یہ حدیث آپ کو سنا رہا تھا کہ سب سے پہلے 3 شخصوں کو 3 قسم کے لوگوں کو دوزخ میں بھیجا جائے گا،
اولی وہلے سب سے پہلے جن کا فیصلہ سنایا جائے. ریاکار علماء، ریاکار اغنیاء اصفیاء، ریاکار شہداء، ان میں سے ایک ایک کو بلایا جائے گا. حق تعالی شان و اپنی نعمتوں جنوائیں گے اور پھر پوچھیں گے کیا حق ادا کی، پھر پوچھا جائے گا کیا حق ادا کی. اندر چور ہوگا تو سب یہ کہیں گے کہ اللہ میاں تیرے لیے ہم نے یہ کیا، تیرے لیے ہم نے یہ کیا، تیرے لیے ہم نے یہ کیا. عالم کہے گا اے اللہ تیرے لیے دین سیکھا سکھایا، ساری عمر پڑھا پڑھایا. ارشاد ہوگا نہیں جھوٹ بول رہے مولوی صاحب، خطیب صاحب، مبلغ صاحب، واحد صاحب، جھوٹ بول رہے میرے لیے کیا، میرے لیے نہیں اپنے لیے. ہمیں لوگ بڑا کہیں، بڑا عالم کہیں، بڑا مقرر کہیں، بڑا مبلغ کہیں، بڑا داعی کہیں، بڑا واعظ کہیں، دنیا میں کہا جا چکا آپ کو آپ جھوٹ بول رہے ہیں. فرشتوں حکم ہوگا منہ کے بل گھسیٹ کر اس کو دو وقت ملے گا، منہ کے بل. اس حدیث کو روایت کرنے والے تین دفعہ بے ہوش ہوئے، تین دفعہ بیان کرتے ہیں. ہاں میں تمہیں سناتا ہوں وہ حدیث جو میں نے خود براہ راست رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سنی ہے. ایک دور فرمایا پھر بیان کرنا چاہا بے ہوش ہو گئے، دوبارہ ارادہ کیا بیان کرنے کا پھر بے ہوش ہو گئے، پھر ہوش میں آئے پھر بے ہوش ہو گئے، تین دفعہ بے ہوش. بے ہوش اس وجہ سے ہوئے پتہ نہیں ہمارا کیا حال ہے. ایسی اطمینان کی زندگی ہم گزار رہے ہیں جیسے کہ بس مرتے ہی جنت میں سیدھا چلے جائیں گے، کوئی فکر نہیں ہمیں اپنی، ایسے اطمینان سے بیٹھے ہوئے. حالانکہ خدا کی قسم ہم میں سے ہر شخص خطرے میں، مخلصین تک کو فرمایا فی خطر عظیم، اخلاص والوں کو فرمایا. ابھی تو ہمارے اندر اخلاص نہیں پیدا ہوا. فرمایا الناس کلهم ہلکا الا العالمون، سب کے سب انسان ہلاکت خطرے میں پڑے ہوئے، سب کے سب ہلاکت میں پڑے ہوئے ہیں مگر عالم لوگ، علماء جو. یہاں علماء سے مراد وہ نہیں ہے مراد جو آٹھ آٹھ دس دس سال لگا کر باقاعدہ علم دین سیکھا ہے، نہیں، دین کی ضروری باتیں جن جن کو معلوم. جو جو فرائض ہیں آدمی کے ذمے، نماز فرض ہے، روزہ فرض ہے، اگر حج فرض ہے تو حج کے مسائل، زکات اگر فرض ہے تو زکات کے فضائل، جس پر جائز ناجائز حلال حرام سب پتہ ہے. جو جاننے والے ہیں، علم کے مطابق عمل کرنے والے ہیں وہ تو بچے ہوئے ہیں، ورنہ سب کے سب انسان ہلاکت میں ہیں. فرما الناس کلهم ہلکا الا العالمون، سب انسان ہلاکت میں مگر علماء، والعالمون کلهم ہلکا الا العاملون، علماء بھی سب ہلاکت میں ہیں مگر ان کے جو عاملین ہیں، علم پر عمل کرنے والے. پھر فرما والعاملون کلهم ہلکا الا المخلصون، عمل کرنے والے بھی سب کے سب ہلاکت میں ہیں مگر وہ جو اخلاص والے. اور پھر فرما والمخلصون فی خطر عظیم، اخلاص والے بھی بڑے سخت خطرے میں چل رہے. اب آپ غور فرمائیے، جب اخلاص والے وہ خطرے میں ہیں تو ہمارے اندر تو ابھی اخلاص یہ پیدا نہیں ہوا جو ہونا چاہیے، ہم لوگ کتنے خطرے میں، خطرے میں سب سے زیادہ خطرے میں شیطان مردود کی طرف. با پرانا ساتھی اور با کٹر دشمن، ازلی دشمن، ابدی دشمن، عدو مبین فرما. جگہ جگہ قرآن پاک میں اس کی دشمنی کو بیان فرمایا، جتنا اس کی دشمنی کو بیان فرمایا گیا اتنا ہم اس دشمن سے بے فکر اور غافل. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں واقعہ مشہور ہے. ایک دفعہ رات کو تاجد میں آدمی چلے، اگلے دن صبح سے شام تک رونا دھونا ہی رہا.
افسوس ہی کرتے ہیں. آج زندگی میں میری تہجد کی نماز فوت, اگلے دن تہجد کے وقت کوئی صاحب آئے اور اٹھے اٹھے تہجد کے وقت انہوں نے کہا آپ کون صاحب ہیں؟ کہا بس آپ اٹھ جائیے تہجد کے وقت, میں آپ کو جگانے آیا. صحابی کی فراست سمجھ گئے یہ شیطان والے نے غور سے ہاتھ سے پکڑ لیا, انسانی شکل میں آئے تو میں سچ سچ بتاؤ تم کو, دروازے بند ہیں, اندر سے بند کیا ہوا میں نے کمرہ, تم کیسے کہاں سے گھسے اندر کیسے آئے؟ کہ بس چھوڑ دیجئے میں آپ کو جگانے آیا ہوں, بس آپ کی خیر خواہی ہمدردی آپ کے ساتھ میں نے کی ہے, تہجد کا وقت ہو گیا آپ اٹھ جائیے, میں تہجد پڑھ لیجیے بس, اس سے کیا آپ کو بحث کرنا کون؟ نہیں نہیں بتائیے بتاؤ تم کون, چھوڑو گا ہم جیسا کوئی ہوتا تو اس سے چھوڑا کے بھاگ جاتا, اس سے صحابی تھے, ظاہری قوت بھی جسمانی بھی اور ایمانی روحانی طاقت, آخر اس میں مانا سنا ابلیس. اچھا ابلیس ہو تو شیطان, شیطان تو نیک کام سے روکنے کے لیے ہوتا ہے, نیک کام کرنے کے لیے کرانے کے لیے بھی شیطان ہوتا ہے. اب بیچارہ سوچ میں پڑ گیا کیا جواب, ان کو کیا جواب, بات سچی سچی کہہ دی, ہاں میں ہوں تو شیطان اصل میں, اور شیطان روکتا ہی ہے نیک کام سے. اصل میں بات یہ ہے کل آپ سوتے رہ گئے تھے, آپ کی آنکھ نہیں کھلی تھی, دن بھر آپ روتے رہے تہجد کے فوت ہونے پر, اللہ میاں نے آپ کے نام اعمال میں پہلے سے زیادہ ثواب لکھوا دیا, میں چاہتا ہوں اتنا ہی ملتا رہا جتنا روزانہ ملتا تھا, زیادہ نہ ملا, جتنا روزانہ ملتا تھا اتنا ہی ملے نا, اس سے زیادہ کیوں ملے آپ؟ اس لیے میں تہجد والے کھانے آئی. اللہ, اور نفس کے بارے میں فرمایا ان عاد عدوک نفسک الذی بین جنبیک, تیرے دشمنوں میں سے بے شک تیرا سب سے بڑا دشمن تیرا اپنا نفس ہے جو تیرے دو پہلوؤں کے درمیان, اس سے بھی ہم واقف ہیں. یہ روحانی اعتبار سے ایمانی اعتبار سے اخلاق کے اعتبار سے اعمال صالح اعمال صالحہ کے اعتبار سے یہ دشمن ہے. جہاں ارادہ کیا نفس کے اندر سستی پیدا, ہائے ہائے کرے گا شیطان وسوسے ڈالے اور گناہ کی طرف شیطان دعوت دے گا, نفس کو مزہ محسوس ہوگا اس کی طرف مائیے, جانی دشمن ہو اس سے بچنے کی کوشش ہوتی ہے, لیکن یہ اس سے بڑے دشمن ہے, ایمانی دشمن, روحانی اعتبار سے دشمن, ان سے بچنے کی فکر نہیں, کوشش نہیں, دعا نہیں. اللہ, تو میرے دوستو اور بزرگو, یہ جو تصوف کے نام سے تھوڑی بہت محنت ہو رہی ہے جہاں کہیں بھی جس قدر بھی جس پیمانے پر بھی, اس سے ایک بڑا مقصد تو یہ کہ ہماری غفلت دور ہو, اور سب سے بڑی اور بدترین معصیت جو ہے وہ غفلت, اللہ سے غفلت, آخرت سے غفلت, یہ سب سے بڑی معصیت. اور ذکر اللہ کی ایسی عادت پڑ جائے ہمیں کہ اس کے بغیر چین نہ آئے, اور یہ نفس پہلے امارہ ہوتا ہے پھر لوامہ بنتا ہے پھر مطمئنہ بن جاتا ہے, اللہ کرے کہ ہمارا نفس نفس سے مطمئنہ بن جائے, جس کے بارے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں ایک دعا ہے, اللہم انی اسألک نفسا بک مطمئنۃ تؤمن بلقائک وترضی بقضائک وتقنع بعطائک.
اور ایسا نفس مطمئنہ جس کو اللہ کے ذکر سے ہی چین اور اللہ کے ذکر کے بغیر چین ہی نہ ایسا قلب بن جائے اور ہمارے اندر کامل اخلاص اللہ کا فرمان اور اس کے ذریعے سے ہمارے اندر سے امراض خبیثہ امراض مہلکہ امراض قلبیہ امراض روحانیہ سے اللہ ہمیں نجات عطا فرمائے اور اس کے ذریعے سے اللہ ہمیں اپنی معرفت کاملہ نصیب فرمائے جس کو مقصد پیدائش فرمایا گیا اما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اي ليعرفون میں نے جنات اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا تاکہ میری عبادت کریں مفسرین نے لکھا اس کا مطلب یہ تاکہ معرفت حاصل کریں لیا لکھو اور تصور کا ایک مقصد عالی یہ ہے اللہ کی ایسی محبت ہمارے دلوں میں پیدا ہو کہ جو کامل مومنین کی علامت فرمائی گئی ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ ایمان والے وہ ہیں کہ جن کے دلوں میں اللہ کا عشق اشد و حبن کے معنی کیا کریں گے آپ سوائے عشق شدید بھی نہیں اشد بہت زیادہ محبت بہت زیادہ محبت محبت کا غلبہ ایسا غلبہ کہ ہر جائز چیز کی محبت ہو جائے مغلوب اور ناجائز چیز کی محبت ہو جائے ختم ایسا اللہ کی محبت کا غلبہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا غلبہ یہ مقاصد تصور اللہ جل شانہ ہمیں عطا کی ہاں بھائی وقت تھوڑا سا رہ گیا ہے ایک ضروری اعلان یہ کرنا ہے ہمارے بعض اکابرین اور بزرگوں کی رائے اور بعض دوست احباب کی رائے یہ ہوئی کہ جس دن مجلس ہوتی ہے اس دن رات کے قیام کی دعوت بھی دی جائے دوستوں اور پھر تہجد کو اٹھتے تھے اللہ اللہ کرے اس کی روحانیت اور نورانیت اور اس کے ذریعے جو قوت حاصل ہوگی اور باقی دنوں میں بھی انشاءاللہ اس کے اثرات ہوں گے جیسے ایک دن بہت سے احباب ماشاء اللہ مکی مسجد جاتے ہیں اور پھر اس کے اثرات ہوتے ہیں خوب بعد میں بھی ایسے ہی خانقاہی لائن کا صحیح ذائقہ ہمارے قلوب کو نصیب ہو جائے اس کے لیے رات کا قیام بہت ضروری ہے جن کو کوئی عذر ہو اور بات تو آئندہ بدھ سے انشاءاللہ یہ پروگرام سوچا ہے کہ عصر کے بعد تو پہلے ختم خاجگان شریف ہوگا تھوڑے سے وقت میں دعا ہو جائے گی اور پھر بیان ہوگا انشاءاللہ اور مغرب کے بعد انشاءاللہ ذکر ہوا کرے گا اور جو رات کو یہاں ٹھہرنا چاہیں اور ٹھہرنا چاہیے وہ اپنے نام بھائی شبیر کو مغرب کے بعد لکھوا دیں یہ پاپوش والے بھائی شبیر اور عشاء کے بعد پھر وہ کھانا نہیں کھائیں گے انشاءاللہ بستر اپنا ساتھ لے کے آئیں کھانا رات کا یہی کھائیں مغرب عصر کے بعد بیان مغرب کے بعد ذکر عشاء کے بعد انشاءاللہ کھانا ہوگا اور پھر تہجد کو انشاءاللہ اٹھایا جائے گا اگلے دن کا ذکر انشاءاللہ تہجد کے وقت ہوگا اور فجر کی نماز سے پہلے چائے پی لیں پھر اس کے بعد نماز کے بعد جو جلدی جانا چاہیں جلدی چلے جائیں یہاں درس ہوا کرتا ہے چاہے تو اس میں شامل ہو سکتے انشاءاللہ آئندہ بدھ سے یہ پروگرام ہو تو اس پورے پروگرام میں شریک ہونے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ زیادہ نفع ہوگا جو آسانی سے رات کو یہاں رہ سکیں اور کوئی قوی عذر نہ ہو ان کو رہنا ہی چاہیے وہ مغرب کے بعد اپنے نام بھائی شبیر کو لکھوا طلبا حضرات جو ہیں وہ اپنا مغرب کے بعد تھوڑی دیر ذکر میں شریک ہو کے چلے جائے گا عصر کے بعد بیان ہوا کرے گا آئندہ سے انشاءاللہ مغرب کے بعد ذکر ہوگا پہلے عصر کے بعد ختم خاجگان شریف اور اس کے بعد دعا ہوگی پھر بیان اور مغرب کے بعد ذکر ہوگا طلبا حضرات جو مدارس کے آتے ہیں وہ مغرب کے بعد تھوڑی دیر ذکر میں شریک ہوگا چاہیں تو کھانا بھی کھا کے ان کو نماز سے پہلے بھی عشاء سے پہلے بھی کھلایا جا سکتا ہے چاہیں تو کھانا بھی کھا کے چلے جائیں اور جو رات کو یہاں رہنا چاہیں ان کو انشاءاللہ عشاء کے بعد کھانا ہوگا اور پھر تہجد کے وقت انشاءاللہ ان کو اٹھایا جائے گا اس وقت بھی انشاءاللہ ذکر ہوگا
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأموال والآفات وتفضلنا بها جميع الحالات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عند أعلى الدرجات وتبلغنا بها أفضل الرايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ونعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت اللهم إنا نسألك من خير كل ما سألك منه نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر كل ما سألك منه نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآخر المستعان وعليك البلاء ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي هماري وكل أمتي مسلمة مفرد فرما إلهي مفرد كل أمتي مسلمة الحق فرما أمن كل أمتي مسلمة هداية كامل نصيب فرما هداية في محنة نبينا سلمنا في توفيق عطا فرما سويت دين في مجلس انتهائي قبول فرما آئندة بدت جو بروجرام جو هم نے سوچا ہے اے اللہ اس کے مطابق ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما باحسن وجوب اے اللہ مجالس کو مقدر فرما اور یہاں درات کا قیام بھی دوستوں کے لیے باحسن وجوب مقدر فرما الہی اپنے ذکر کا عادی بنا اے اللہ اپنی محبت کا غلبہ نصیب فرما اپنی معرفت کاملہ نصیب فرما الہی نفس مطمئنہ بنا دے اے اللہ اپنی مرضیات میں ہمیں اور پوری امت مسلموں کو لگائے نامرضیات سے بچا لے ہر قسم کے فتنوں اور فتنوں سے بچا لے ہر قسم کے فسادوں اور مفسدوں سے بچا لے ہر قسم کے شریروں کی شرارتوں سے بچا لے ہمارے شر سے سب کی اور سب کے شر سے ہماری حفاظت فرما الہی سلسلے کے فیض و برکات سے ہمیں کامل مستفید فرما اے اللہ ذکر کا اہتمام فکر کا انتظام نصیب فرما آخرت اے اللہ آخرت کی فکر و استحضار کامل اور اپنی ذات عالی کا استحضار تام نصیب فرما ذکر کے اثرات ظاہر و باطن پر منتقل فرما ذکر کے ثمرات دارین کے اعتبار سے عطا فرما اس قسم کی مجالس کو پوری دنیا میں زیادہ عام فرما اے اللہ صحیح شکلوں کے خانقاہوں کو بھی وجود عطا فرما اے اللہ ہماری دعاؤں کو رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے بطور قبول فرما ہم نے چہرے کی حفت میں مسلم مسلمہ کی ہر جائز حاجت مراد کو پورا فرما جن بھائی بہن نے دعاؤں کے لکھا ہے لکھائے متوقع ہیں جن کا ہم پر حق احسان ہے سب کی جائے انجاز کرنے کو پورا فرما اپنے اپنے وقت پر اپنے خاتمے کی دولت نصیب فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم محمد وعلیٰ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین